بابرکت رات کے عجیب و غریب واقعات صرف عرب تک محدود نہیں بلکہ دنیا کے مختلف حصوں میں رونما ہوئے یہ سب نشانیاں اس بات کا اعلان تھی کہ اللہ رب العزت اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیج رہے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شروع ازاد کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے جس رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی اسی رات ایران کے بادشاہ کسرا کے محل میں ایک زبردست زلزلہ آیا یہ محل دنیا کی مشہور ترین اور خوبصورت عمارتوں میں شمار ہوتا تھا کئی سال تک اس کی تعمیر جاری رہی اور بے شمار خزانہ اس پر خرچ ہوا لیکن اسی رات محل کے کنگروں میں سے چودہ کنگرے ٹوٹ کر گر پڑے گویا سلطنت فارس کے زوال کا اعلان ہو رہا تھا اسی رات ایران کے بڑے آتش قدے کی آگ جو مسلسل کئی سالوں سے جل رہی تھی یکا یک بجھ گئی مجوسی لوگ آگ کو خدا مانتے اور اس کی عبادت کرتے تھے لیکن اس رات جب نبی آخر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو وہ آگ اچانک بج گئی یہ اس باطل مذہب کے ختم ہونے کی نشانی تھی اسی رات ایران کے شہر ساوا کی مشہور جھیل اچانک خشک ہو گئی یہ جگہ سیاحتی مرکز تھی اور اس کے ارد گرد مجوسیوں نے اپنے آتش کدے بنائے تھے تاکہ سیاحوں کو اپنے مذہب کی طرف متاثر کر سکے لیکن جھیل کا پانی ایسا سو سوکھا کہ ایک قطرہ بھی باقی نہ رہا اسی رات بحیرہ تبریہ کا پانی بھی ساکن ہو گیا اور روانی بند ہو گئی یہ خبر جب کسرا تک پہنچی تو وہ مزید پریشان ہو گیا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے اسی رات آتش کدا کے نگران نے ایک خواب دیکھا خواب میں اس نے دیکھا کہ عرب کے اونٹ اور گھوڑے دریائے دجلہ عبور کر کے عجم کے شہروں میں پھیل گئے اس خواب نے فارس کے بادشاہ کو اور زیادہ تشویش میں ڈال دیا اسرے کے حکم پر عبد المسیح کو اس خواب کی تعبیر جاننے کے لیے بھیجا گیا وہ اپنے مامو ستیح کے پاس پہنچا جو ایک نہایت بوڑھا اور عجیب شخص تھا اس کے بدن پر ہڈیاں نہ تھی صرف کھوپڑی اور گوشت تھا جب اسے حرکت دیتے تو سانس پھول جاتا اور جواب دینے کے قابل ہوتا عبد المسیح نے پوچھا کہ یہ سب واقعات کس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں ستیح نے کہا جب ساوہ کی جھیل خشک ہو جائے فارس کے آتش کدے بجھ جائے تو آخری نبی مبعوث ہوں گے تو سمجھ لینا کہ فارس کی بادشاہت کا خاتمہ قریب ہے محل کے چودہ کن گرے گرنے کا مطلب یہ ہے فارس کے صرف چودہ بادشاہ باقی رہیں گے یہ کہہ کر ستیح کا انتقال ہو گیا ستیح کی پیشن گوئی پوری ہوئی صرف چار سال کے اندر اندر دس بادشاہ قتل یا معزول ہو گئے اور باقی چار بھی سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے ابتدائی دور خلافت تک ختم ہو گئے اور یوں ساڑھے تین ہزار پرانی سلطنت فارس کا زوال ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ حضرت عامنہ نے خواب میں دیکھا کہ ان سے ایک نور نکلا جس نے شام کے محلات کو روشن کر دیا یہ اس بات کی دلیل تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت اور نور دنیا کے کونے کونے میں پھیلنے والا ہے حضرت عثمان بن اب رضی اللہ عنہ کی والدہ کہتی ہیں کہ جس رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی میں حضرت آمنہ کے پاس تھی میں نے دیکھا کہ گھر کے اندر ہر طرف نور ہی نور ہے ستارے قریب آتے جا رہے تھے اور ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ زمین پر اترنے والے ہیں پھر اچانک ایک نور چمکا جس نے ساری کائنات کو روشن کر دیا یہ نور دراصل اس ہستی کا نور تھا جو اللہ تعالی کی سب سے عظیم رحمت بن کر اس دنیا میں تشریف لائے ناظرین یہ تھے وہ عظیم واقعات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کی رات رونما ہوئے ان سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ایک عظیم ہستی دنیا میں تشریف لا چکی ہے یہ ویڈیو کا دوسرا حصہ تھا انشاءاللہ اللہ ہم مزید ایمان افروز حقیقی واقعات سنائیں گے اگر ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں